अस्सलाम वालेकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़ अमान से होंगे, खुशबाश होंगे। मुस्तफ़ा आमिर कत्ल केस के अंदर मैंने आपको बताया था कि ये मामला डार्क वेब से होता हुआ, इंटरनेशनल माफिया से होता हुआ, सियासतदानों से होता हुआ, शोबिस से होता हुआ बहुत आगे तक जा पहुंचा है। आपको मैंने बताया था कि इसमें हमारी एजेंसीज, हमारी इंटेलिजेंस एजेंसीज और इसके अंदर एफआईए के इदारे भी अब शामिल हो चुके हैं। इसमें सिंध की गवर्नमेंट और पुलिस का अपना अपना किरदार है। आज के वीडियो में आपको बताऊंगी कि वो अरमगान जिसके ऊपर पहले से 6 केसेस मौजूद थे, उसको के बारे में आज तक पुलिस ने क्यों कुछ नहीं किया था। अब फाइनली उसने वकील को भी जान संवारने की धमकियां दी हैं। वकील ने उसके खिलाफ कौन सा मुकदमा दर्ज करवाया है, अरमगान के साथ अब क्या होने जा रहा है, वो जोमा नामी लड़की जो पकड़ी गई थी उसका अब आगे क्या होने जा रहा है। और इसके अलावा मैंने आपको बताया था कि इसमें बहुत बड़े बड़े नाम जो है वो शामिल हो जाएंगे। शाहजैन का नाम भी अब इसमें आ गया है। उसके जो गार्ड्स हैं उन्होंने अदालत के अंदर पेश होकर क्या कुछ कहा है और अब आगे फर्दर क्या क्या होने जा रहा है, ये सब कुछ आज के वीडियो का हिस्सा होगा। चलिए जनाब शुरू करते हैं पहली खबर से। तो सबसे पहले जो इस वक्त मैं आपको खबर देने जा रही हूँ, उससे पहले मैं एक छोटी सी बात आपसे करना चाहती हूँ कि मैं इर्द गिर्द यूट्यूब चैनल्स देख रही थी और वो हर 4 घंटे के बाद, हर 6 घंटे के बाद जिस तरह एक नशे की एडिक्शन होती है ना, इस तरह से आपको खबरें दे रहे हैं। लेकिन यकीन करें कि वो सुन के इतना दुख होता है कि लोग व्यूज़ की खातिर बीच में इतनी मुबालगा आराई कर जाते हैं, सिचुएशन को सिचुएशनशिप में चेंज कर देते हैं और इतना अजीबो गरीब किस्म का कंटेंट लेकर आते हैं कि वो सब कुछ मैं कर सकती हूँ लेकिन मुझे नहीं करना, क्योंकि रमज़ान में हम लोग रोज़े रख रहे हैं। तो मुझे अपने ज़मीर को भी साथ साथ मुतमईन रखना है। ये नहीं कि मैं रोज़ा रख के झूठ बातें आपको बताती जाऊँ, गलत खबरें आपको बताती जाऊँ जिसका हकीकत से कोई ताल्लुक नहीं। सोशल मीडिया पर सुनने वालों को इतना मज़ा आता है इस तरह की खबरें सुनने का कि वो ये सोचे समझे बगैर सुनना शुरू कर देते हैं कि आया इसमें कोई सच्चाई भी है या नहीं। अभी पिछले दिनों में वो खबर सुन रही थी जिसमें वो, आपको याद है, डिफेंस में एक वाक़या हुआ था जहाँ एक छोटे बच्चा, लड़का था, अभी बालिग नहीं था, उसकी गाड़ी से 6 अफराद जो एक ही ख़ानदान के मारे गए थे। तो अभी उसका एक इंटरव्यू हुआ, उसने यही कहा कि मीडिया पर मेरे बारे में ऐसी ऐसी बातें भी फैलाई गई जिसका उससे हकीकत से कोई ताल्लुक नहीं था, जिसकी वजह से आज तक वो नहीं छूट पाया। मैं इस चीज़ को मानती हूँ, उसे नहीं छूटना चाहिए, लेकिन एटलीस्ट जो हकीकत पे मबनी खबर होती है वो बतानी चाहिए। बहरहाल अब जो मुस्तफ़ा आमिर कत्ल केस का जो पहली खबर आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ उसमें मैं आपको बता दूँ कि वकील को भी उसने जान से मारने की धमकियां दी हैं, जिसकी वजह से अरमगान के खिलाफ एक और मुकदमा दर्ज हो गया है। अब ऐसे जो दरिंदे होते हैं ना, इनको किसी से कोई फ़र्क नहीं पड़ता, इनका वकील हो, ये वो पुराने वक्तों में एक सुनते नहीं थे कि बादशाह होते थे तो वो अपना पूरा महल तामीर करा के, जिसने अपने हाथों से वो तामीर किया होता था उसके हाथ कटवा देते थे, सिर्फ इसलिए कि ऐसा शाहकार कोई दूसरा ना बना सके। तो ये शाहकार भी ऐसा ही है कि जिस वकील ने उसके लिए मुकदमा करना है उसके ऊपर भी वो जो है ना पिल पड़ा है। खबर ये है जनाब कि सैफ हैं जी एडवोकेट का नाम, उनकी मुद्दियत में एक मुकदमा दर्ज हुआ है थाना बोट बेसन में जो कराची में है। अप्रैल 2024 का वो मुकदमा दर्ज है। आपको याद होगा मैंने आपको एक खबर में बताया था, पिछला जो मैंने व्लॉग बनाया था उसमें मैंने आपको बताया था कि जो अरमगान नामी शख्स है ये सन 2019 से क्रिमिनल एक्टिविटीज़ के अंदर इन्वॉल्व था। 2019 से इसके ऊपर अब तक 6 से ज़ायद मुकदमात बन चुके हुए हैं। उन मुकदमात की डिटेल्स भी मैंने आपको बताई थी। अनफॉर्चुनेटली अगर ये उस वक्त, मतलब आज ये इसलिए फिर रहा है, ये सब वाक़या इसलिए हुआ कि पुलिस हर बार इसको पकड़ती थी और इसको छोड़ देती थी और उसका नतीजा ये हुआ है कि जनाब वो दंदनाता फिरता है और उसको अब भी लगता है, उसको अब भी कॉन्फिडेंस होगा कि मैं छूट जाऊंगा। 2024 में भी सेम इस तरह का वाकया पेश आया जहां पर इसने एक वकील को जान से मारने की धमकियां दी थी। अब ये जो मुद्दई है उसके मुताबिक उसने कहा कि मुलजिम अरमगान ने अपने खिलाफ मुकदमात में पेश होने वाले वकील को धमकी आमेज मैसेजेस किए थे। मुद्दई वकील ने मौक़िफ़ इख्तियार किया कि 22 अप्रैल 2024 को अरमगान ने व्हाट्सएप मैसेजेस किए थे, कहा था कि अगर तुम पीछे ना हटे तो फिर जान से जाओगे या मैं तुम्हें गायब करा दूंगा। मुझे और मेरी फैमिली को मुगल्लिज़ात भी बकी गई थी और अब की बार भी ये सुनने में आया है कि जो अब वकील है उसको भी धमकियां देता है कि अगर मुझे ये केस हरवाया, मेरे साथ कुछ हुआ तो इसके ज़िम्मेदार तुम होगे, तुम्हारे पूरे ख़ानदान को नहीं छोड़ूंगा मैं। तो इस तरह के माइंड सेट का जो बंदा होता है ना, उसके बारे में आप खुद अंदाज़ा लगा सकते हैं कि उसके साथ क्या होना चाहिए और वो क्या है। इसके अलावा एक और ख़बर जो कि शायद आपने सुनी भी होगी लेकिन शायद उसकी डिटेल्स किसी ने आपको नहीं बताई होंगी कि मुस्तफ़ा कत्ल केस के अंदर जो तहकीकात शुरू हुई हैं, आपको पिछले व्लॉग में मैंने बताया था कि इसमें इंटरनेशनल माफिया, इसमें डार्क वेब, इसमें सियासतदान, इसमें हमारी शोबिज़ इंडस्ट्री के बहुत सारे लोग शामिल हैं।
اس کیس کو اب چھوٹا کیس مت سمجھیے، بلکہ اب پولیس جو ہے نا بہت سی چیزوں کو چھپا رہی ہے۔ اس کی ریزن یہ نہیں ہے کہ پولیس یہ کیس سالو نہیں کرنا چاہتی، اس کی ریزن یہ ہے کہ پولیس والے جو ہیں ان کو پتہ ہے کہ سوشل میڈیا پر جب چیزیں آئیں گی تو کہاں سے کہاں پہنچ جائیں گی، کیونکہ ہائی پروفائل لوگوں کے نام ہے، تو معاملہ ابھی بہت دور تک جانے والا ہے۔ اور آپ کو میں یہ بھی بتا دوں، یہ کیس 1.5 سال سے پہلے سالو بھی نہیں ہونے والا۔ اب خبر یہ ہے کہ مصطفیٰ قتل کیس کی تحقیقات کے اندر ایک اور بڑا نام سامنے آیا ہے، جیسے میں نے آپ کو کہا ہی تھا کہ اس میں اور بھی نام آنا شروع ہو جائیں گے، تو اس میں شاہ زین مری کا نام بھی جڑ چکا ہے۔ کراچی بوٹ بیسن میں شہری کے اوپر تشدد کیس میں شاہ زین مری کے 5 گارڈز کا 2 روزہ جسمانی ریمانڈ بھی منظور ہو گیا ہے۔ کراچی میں منشیات کی غیر قانونی کاروبار سے متعلق اہم پیش رفت جو ہے وہ سامنے آئی ہے۔ نجی ٹیلی ویژن جو ہے اس نے بھی اس کو رپورٹ کیا ہے۔ ان کا کہنا یہ ہے کہ CIA کے ذرائع کے مطابق یہ پتہ چلا ہے کہ شاہ زین مری بھی منشیات کی خریداری میں ملوث نکلا ہے۔ آپ کو پتہ ہی ہے کہ یہ 3-4 بڑے بڑے گروپس تھے جو کہ منشیات خریدتے تھے، ڈارک ویب سے منگواتے تھے، انٹرنیشنل مافیا سے منگواتے تھے۔ اس میں جو کوریئر کمپنیز ہیں وہ انوالو تھیں، اور پھر اس کو پورے کراچی اور پھر اس کے بعد پورے پاکستان میں پھیلایا جاتا تھا۔ اب اس میں شاہ زین مری کا جب سے نام آیا ہے، اس کے بعد تحقیقاتی ٹیم جو ہے وہ اس معاملے کے اوپر مزید گہرائی سے چھان بین کر رہی ہے۔ اس کے علاوہ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ اب ہماری ایجنسیز بھی اس کیس کے اندر انوالو ہو گئی ہیں، FIA کے ادارے بھی اس کے اندر انوالو ہو گئے ہیں۔ کراچی کے پوش علاقوں میں منشیات کا دھندا جو ہے یہ کرتے تھے، اور خوشحال گھروں کے نوجوان بھی اس کے اندر ملوث پائے گئے ہیں جو ان سے خرید کے آگے بیچا کرتے تھے۔ اور گورنر سندھ جو کامران ٹیسوری ہیں، ان کا کہنا یہ ہے کہ مصطفیٰ قتل کیس جو ہے وہ ٹھیک سے ہینڈل ہوا تو منشیات کا خاتمہ ہوگا اوبویسلی۔ اور اگر اس میں بڑے بڑے ناموں نے اس چیز کا استعمال کر کے اور اپنی انفلوئنس کو استعمال کر کے اس کیس کو یہیں پہ روک دیا، جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا اس میں بڑے بڑے نام شامل ہیں، تو پھر یہ منشیات والا معاملہ یہ رکنے والا نہیں ہے۔ اس کو بند کرانے کے لیے، اس کو روکنے کے لیے ہر طرح کا زور لگایا جائے گا۔ بہرحال انہوں نے کامران ٹیسوری نے کہا کہ مجھے بھی جان سے مارنے کی ای میل بھیجی گئی ہے، اور کہا گیا ہے کہ عمران فاروق جیسا تمہارا حال ہوگا۔ اور شاہ زین مری کے 5 گارڈز کا 2 روزہ جسمانی ریمانڈ جو ہے اس کے بارے میں آپ کو بتا چکی ہوں۔ شہری کے اوپر شاہ زین مری اور اس کے گارڈز جو ہیں انہوں نے جناب تشدد کیا تھا، اور اس حوالے سے جوڈیشل مجسٹریٹ جو ہیں انہوں نے سماعت کی، جہاں پولیس نے ان کے گرفتار 5 سیکیورٹی گارڈز کو پیش کیا، اور گارڈز جو ہیں انہوں نے اور ان کے وکیل کا کہنا تھا کہ صرف میڈیا کی وجہ سے ملازمین اور باورچی کو گرفتار کیا گیا ہے۔ شاہ زین مری جو ہے وہ کوئٹہ میں بیٹھا ہوا ہے، اور سسٹم میں اتنا دم نہیں ہے کہ وہ شاہ زین کو گرفتار کرے۔ تفتیشی افسر نے مزید ملزمان کے جسمانی ریمانڈ کی استدعا کرتے ہوئے موقف اختیار کیا۔ انہوں نے کہا کہ جی CCTV فوٹیجز کا جو فورنزک ہے وہ ہونا بہت ضروری ہے۔ فورنزک تو ہر چیز کا ہونا چاہیے، کیونکہ ایسے تو جھوٹی چیزیں بہت ساری جو ہیں نا وہ آپ پھیلا سکتے ہیں۔ عدالت میں ملزمان کے وکیل جو ہیں انہوں نے موقف اپنایا کہ جن افراد کو پیش کیا گیا ہے وہ CCTV ویڈیو میں واضح طور پہ نظر آ رہے ہیں، لیکن اصل ملزم تک پولیس ابھی تک نہیں پہنچ پائی۔ اب پولیس پہنچ نہیں پا رہی ہے، پولیس پہنچنا نہیں چاہتی، یہ بات کی بات ہے، لیکن اصل ملزم شاہ زین مری جو ہے اس کو گرفتار کرنے کی جرت کوئی نہیں کر سکتا، یہ کہا جا رہا ہے۔ وکیل نے کہا کہ باورچی جو ہے ملازمین کو گرفتار کر لیا گیا ہے، اور اس وقت وہاں پر وہ موجود نہیں تھا۔ وکیل جو ہے اس کا یہ کہنا تھا کہ پوری دنیا کو پتہ ہے کہ اس وقت شاہ زین کہاں پر چھپا ہوا ہے، وہ کوئٹہ میں چھپا ہوا ہے، لیکن کوئٹہ جائے کون، کوئٹہ کارروائی کرے کون، کوئٹہ جا کر اس کو گرفتار کر کے لائے کون۔ بہرحال عدالت نے پولیس کی درخواست کے اوپر فیصلہ محفوظ کر لیا، اور 5 سیکیورٹی گارڈز کو 2 روزہ جسمانی ریمانڈ کے اوپر پولیس کے حوالے کر دیا۔ اور مرکزی ملزم جو شاہ زین ہے اس کے اہل خانہ کا رد عمل جو ہے وہ اس حوالے سے سامنے آیا ہے۔ شہری کے اوپر تشدد کے حوالے سے ان کے جو اہل خانہ ہیں ان کا کیا کہنا ہے؟ خاندانی ذرائع جو ہیں ان کا کہنا ہے کہ واقعے کو یک طرفہ انداز میں پیش کیا جا رہا ہے۔ شاہ زین اور ساتھیوں کو برکت سومرو نے گالیاں بکی تھیں، اور وہ جو ہے وہ قبائلی معاشرے میں برداشت نہیں ہوتی، یعنی شاہ زین جو ہے وہ گالیاں برداشت نہیں کر سکا، جس کی وجہ سے اس کے گارڈز نے تشدد کیا۔ اہل خانہ کا یہ بھی کہنا تھا کہ پولیس واقعے کے اہم پہلو کو چھپانے کی کوشش کر رہی ہے۔ شاہ زین کھانے کے بعد رخصت ہو رہے تھے، ایک گاڑی سڑک کے درمیان میں کھڑی تھی، اور ڈرائیور نشے کی حالت میں فون میں مصروف تھا۔ شاہ زین جو ہے اس نے ہارن بجایا۔ خاندانی ذرائع کے مطابق انہوں نے کہا کہ گاڑی میں موجود برکت سومرو نے راستہ نہیں دیا، گالم گلوچ شروع ہوئی، بدتمیزی شروع ہوئی، رد عمل آیا، اور اس کے بعد ویڈیوز میں جو کچھ ہے آپ لوگوں نے دیکھا۔ خاندانی ذرائع کا یہ بھی کہنا ہے کہ نوابزادہ شاہ زین اور اس کے ساتھیوں کے پاس لائسنس یافتہ اسلحہ موجود تھا، مگر ان لوگوں نے جوابی کارروائی سے پھر بھی گریز کیا۔ پولیس نے واقعے کے ایک اہم پہلو کو چھپانے کی کوشش کی ہے۔
واقعے کے پس منظر کے بارے میں آلریڈی آپ جانتے ہیں، اگر میں آپ کو بتاؤں گی تو بہت لمبی ڈیٹیل ہو جائے گی۔ بہرحال اس حوالے سے بلوچستان پولیس نے بھی اپنا بیان دیا ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ شاہزین جو ہے اس کی بلوچستان میں موجودگی سے متعلق کہنا قبل از وقت ہوگا۔ تو اب آپ لوگ اس کے بارے میں سوچ سکتے ہیں، کیس آگے آگے جس طرح کا رنگ پکڑے گا، جس طرح آگے فردر بڑھے گا، میں آپ کے ساتھ شیئر کرتی جاؤں گی۔ جو اہم ڈیولپمنٹس ہوں گی کوشش کروں گی کہ وہی ڈیٹیلز آپ تک آئیں جو کہ بتانے والی ہیں۔ ادروائز خود سے کہانیاں بنانا، سوشل میڈیا پر اس چیز کو ایک سنسیشن بنا کر پیش کرنا، وہ کام میں نہیں کروں گی۔ اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت آج کے ویڈیو سے۔ مزید اس میں جو ڈیولپمنٹ ہوگی آپ کے ساتھ شیئر کروں گی۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا۔ اللہ نے کے بعد